سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين اللہ تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرما اللہ جو معاملہ صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما اے دن الصراط المستقیم بے ہے یا اللہ غیب سے ان کی مدد فرما یا اللہ دعا اللہ جو حرام کاموں میں جا چکے ہیں اللہ تمام امت مسلمہ کی لوگوں کی گناہوں کو معاف فرما اللہ جتنے بھی تیرے مہینے میں عبادت کیا گیا ہے